نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكان أمر الله قدرا مقدورا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله بعد از حمد و ثنا درود و حضور حبیب کبریا احمد مجتبی جناب حضرت محمد مصطفی علیہ تحیت و ثنا پیش کرنے لیے سعادت حاصل کرنے کے بعد واجب الاحترام سامعین محترم حاضرین ذی احتشام انتہائی توجہ طلب مسئلہ ہے جس سے گفتگو کرنا مقصود ہے اللہ تعالی نے جس وقت خلق دی ابتدا فرمائی تو نبی علیہ السلام فرماندے ہیں اول ما خلق اللہ الکلام تو اللہ نے سب سے پہلے قلم نو پیدا فرمایا اور قلم نو کیا اکتب اے قلم لکھ دے قلم نے عرض کی تھی کہ میرے مالک میں کیا لکھا تو اللہ نے ارشاد فرمایا ما کان و ما یکون جو ہو چکی ہے وہ ہی لکھ دے اور جو ہوئے گا وہ بھی لکھ دے اے جو لکھیا ہوا ہے لوح محفوظ تے لوح کہندے نے عربی وچ تخطیط لوح تخطیط لکھن والی جگہ جس تے لکھیا جائے جو اللہ نے حکم دیتا اور قلم نے لکھیا اس لکھے ہوئے نو کہندے نے تقدیر ساڈی عرف زبان عام زبان وچ اس نو کہندے نے تقدیر کہ اے لکھیا ہوا ہے جو کچھ ہونا سی قیامت تک لکھ کے قلم خشک ہو چکے جس مسئلہ اتے اج دی گفتگو ہے وہ یہ ہے کہ کیا اتھے جو لکھیا ہوا ہے وہ انسان نو مجبور کرتا ہے کہ تو انج ہی کر توجہ ہے جناب یا جو اتھے لکھیا گیا ہے کیا انسان وہ لکھیا ہویا کرن تے مجبور ہو گیا اور اس کی جو اصل حقیقت ہے وہ کیا ہے یہ اج دا موضوع گفتگو ہے جدے اتھے میں گفتگو کرنا چاہتا ہوں
کس دی تائید ہوتی ہے اللہ قرآن میں فرما دینا وکان امر اللہ قدرا مقدورا اللہ تعالیٰ نے امر اپنے معیار اور مقدار دے مطابق تعین شدہ نے او وعدہ کاٹا ولا تجد لسنتنا تحویلا اللہ دے طریقے بدل دے نہیں جو ہے اللہ دا سسٹم کائنات دا نظام ہے او چل رہے او دے تبدیلی نہیں بھائی میں اگر بندہ قتل کر دینا اس نے جواب وچ میں اے عذر کر دیا کہ میرا کی قصور ہے لکھیا ہوئی ہے میں نماز نہیں پڑھتا بھئی میں نماز کی میں پڑھا میری تے تقدیر ایک چیز نماز لکھی ہوں تو میں آپ پہ پڑھنا سکتا لہذا میرا قصور ہی کوئی میں تے نماز اس کو نہیں پڑھتا کہ میری قسمت وچ لکھی کوئی نہیں جی میری قسمت وچ لکھی ہوں تو میں نمازی ہوں لہذا میں تے بھئی میرا قصور ہی کوئی لہذا اگر اے نقطہ خیال ذہن کے اندر بٹھا لیا جائے کہ جو لکھے ہے انسان اس کا محتاج ہے تے اس سابقہ تاریخ اسلامی کے اندر دو فرقے گزرے نے جبریہ اور قدریہ ایک دا عقیدہ یہ سی کہ انسان مجبور ہے اور ایک دا عقیدہ یہ سی کہ انسان مختار ہے مختار کل یعنی جو انسان کرے اس کی اپنی مرضی ہے اور دوسرے ہم عقیدہ ہے جی کہ انسان مجبور محض ہے جو لکھیا ہے وہ دیتا پہ ہے اگر انسان لکھیا ہویا مجبور کرتا ہے تو پھر وہ سزا نہیں ہونی چاہیے اگر لکھیا ہویا انسان کرن پہ مجبور کرتا ہے تو پھر سزا کے لیے کیونکہ وہ اللہ پاک نے لکھیا ہے کہ یہ زنا کرنا ہے تقدیر نے لکھیا ہے یہ زنا کرنا ہے لہذا وہ زنا کر رہے ہیں تو تک کیسے ہوئے سمجھ آ گئی نا پھر تو مطلب یہ ہویا کہ اگر تقدیر میری یہ لکھی ایسی کہ میں نماز نہیں پڑھنی یہ بندہ بے نمازی ہوئے گا تو میں اپنے لکھے ہوئے مطابق بے نمازی نہ لیا تھا میں نے تو کچھ شرم نہیں ہونا چاہیے میں نے نماز ہونی چاہیے حضرات اصل کے اندر اس مسئلے نو سمجھنا سے پہلے انسان نو سمجھنا چاہیے کہ اللہ نے انسان نو بنایا کیا کہ جے دے اُتے اس قانون دا اطلاق ہوندا اے بھی اے شے کی اللہ نے فرشتے بنائے کسے فرشتے نال نفس نہیں نفس گناہ تے مجبور کردا ہے اللہ نے فرشتیاں نال نفس نہیں لایا او خواہش نہیں ہوندی انہاں دی نہ دولت دی نہ کوٹھی دی نہ کار دی نہ بنگلے دی نہ انہاں دے اندر ہرس و ہوس پیدا ہی نہیں ہوندی کیونکہ جیڑی شے اے پیدا کردی اے اوہ نفس فرشتے اس تو پاک انہوں نے اللہ نے ایک فطرت پہ پیدا کیتا ہے وہ اپنے کام تو سجے کھبے نہیں ہوندے انہوں نے چھے برزے ہی نہیں اس واسطے فرشتیاں دنا حساب ہے نہ کتاب انہوں نے حساب نہیں عذاب نہیں حساب ہی نہیں کیونکہ جڑی شہ حساب کرنا نہیں ہے انہوں نے چھے برزے ہی کوئی دوسری چیز ہے حیوانات گائے بھینس بکری بھیڑ جتنے بھی حیوانات ہیں انہوں نے اللہ نے نفس عطا کیتا ہے عقل نہیں دیتا لہذا انہوں نے بھی حساب کیونکہ عقل ضروری ہے انسان ہے جیڑا بندہ عقل مند نہیں نماز پڑھنے واسطے عقل ہونا شرط جڑا بندہ عاقل نہیں ہوندے اُتے شریعت اسلامیہ دا اطلاق ہی نہیں مجنون مرفوع القلم کسے جانور دا حساب نہیں ہونا کسے جاندار دا حساب مجھ دا گاں دا بھینس دا بکری دا حساب و کتاب انہ دا نہیں ہونا کیوں نہیں ہونا عقل ہی نہیں ایک نو اللہ نے عقل نہیں دیتی حساب کوئی نہیں دوسری مخلوق نو اللہ نے نفس نہیں لگایا حساب کوئی نہیں انسان نو دونے چیزیں لا دیتی عقل بھی اور نفس
توجہ ہے جناب، مسئلہ سمجھنا سے جڑا ایک لمحہ بھی چوک گیا نا بندہ یا سائڈ پہ ہو گیا، ان نہیں سمجھ آنی کہ گل کی ہو رہی ہے۔ ہمدن گوش ہو کے مسئلہ سماعت کر لو، ایک کانسیپٹ بن جائے گا۔ جانوراں کول عقل نہیں، فرشتیاں کول نفس نہیں، دعاں دا حساب نہیں۔ انسان عقل اور نفس دا مجموعہ ہے۔ نفس دا کام ہے خواہش پیدا کر کے غلط طریقے لے جانا، عقل دا کام ہے روکنا۔ توجہ ہے جناب، اللہ نے جتنے جانور بنائے انہاں سارے نوں انہاں دی ڈیوٹی ذہن وچ بٹھا کے اُتھے انہاں دے لاک لا چھڑیا۔ بس تسی بطخ دا بچہ لے لو، پھر ایتھے آواں گا ایک مثال سمجھا لاں۔ بطخ دا انڈا لے لو، اون مرغی تھلے رکھ دیو، 21 دن بعد 22 دن بعد جدوں انڈے چوں بچہ نکلے گا، مرغی دے پیچھے چلنا سیکھے گا، مرغی دے کول رہے گا، مرغی نال بوے گا، مرغی کول سوے گا۔ لیکن اگر پانی آ گیا مرغی نہیں تیر سکتی، وہ تیرے گا۔ سوال ہے بطخ دے بچے نے تیرنا کدے کولو سیکھیا؟ بطخ دے بچے نے تیرنا کتوں سیکھا ہے؟ انہیں کسی کو سوئمنگ نہیں سیکھی، پھر کیوں تیرتا ہے؟ جواب، خالق نے جدو ان بنایا ہے ادو دے ذہن وچ علم رکھ کے تے اتو لاگ لا چھڑیا، وہ ہور نہیں سیکھ سکتا۔ بطخ دا بچہ ساری زندگی مرغی نال رہے، وہ دیالی بولی نہیں بول سکتا۔ خالق نے دماغ جو بھرنا سی وہ بھر کے پیچھے بس کر چھڑیا ہے، ہن تو اس وقت نہیں جا سکتا۔ یہ مثال تسی سارے جانوراں تے اس دی امپلیمنٹیشن کر لو۔ فار ایگزامپل میں ایک مثال اور دوں، ایک چڑی ہے، اس نے جس گھونسلے میں جنم لیا ہے تو وہ دی ماں نے وہ دے پیدا ہونے تو پہلے بنایا سی۔ کدی تسی درخت کے نال لٹکتا گھونسلہ ویکھو تے اس دی جو اس نے جو اس نے بنایا ہے، جو ڈیزائن کیتا ہے، تہاڈی عقل حیران ہو جائے گی کہ انہیں سیکھا کتنا، کتنی باریکی نال اس نے یہ بنایا ہے اور کتنی نفاست نال بنایا ہے۔ آندھی آوے، ہوا آوے، بارش ہوے، وہ دا گھر محفوظ ہے اور مٹیریل کوئی اور کسی نے ہیلپ نہیں کی تھی، انہیں آپ ہی بنایا۔ اچھا جب وہ انڈے چ نکلی وڈی ہوئی، اگے اس نے پھر گھونسلہ بنایا، انہیں کسی کو گھونسلے کی تربیت نہیں لئی، فطرت نے وہ دماغ وہ چیز بھر کے تاں لیا۔ لیکن اگر کسی اور آپ کو یہ ڈیزائن بدل کے بنا، تو ڈیزائن بدل نہیں سکتی، کیوں؟ خالق نے انہوں جو چیز دے دی تھی اس کو سجے کھپے رہی، جو دس آگیا ہے وہ دے تو حدی نہیں تھی۔ عذاب اللہ قرآن میں انسان دے بارے فرما دیتے ہیں، لو شاء اللہ لجعل الناس امتا واحدا، اگر اللہ چاہتا تو سارے انسانوں کو بھی انجدہ ہی بنا سکتا، کیوں سجے کھپے نہ ہوں۔ لیکن اللہ نے ایسا نہیں کیتا، انسان تے ازمائش تاری کر دی۔ تھوڑا جی دقیق ہے بات، لیکن اگر سمجھ جاؤ گے تو پھر تمہیں مزہ آ جائے گا۔ بھائی میرے، انسان کو اللہ نے جدو پیدا کیتا ہے، ہر چیز پیدا ہوندی ہے تو اُدے کول علم ہوندا ہے، انسان پیدا ہوندا ہے تو اُدے کول علم نہیں ہوندا۔ میرے نبی سرکار فرماتے ہیں کل مولود یولد علی الفطرہ، ہر بچہ جدو پیدا ہوتا ہے تو اُدے ذہن کی سلیٹ صاف ہوندی ہے۔ جدو بچہ ماں دے پیٹ وچوں باہر نکلتا ہے، لا تعلمون شیئا، اللہ فرماتے ہیں انہوں کسی شے دا علم نہیں، وہ جدو ہوندا ہے تو صاف ہوندا ہے۔ لیکن ماحول، زمانہ، استاد، اس جو سکھائے اس کے اندر ایک پاور رکھیے خالق نے کہ وہ سکھتا جاتا ہے۔ وہ چار بولیاں بول سکتا ہے، وہ متعدد ڈیزائن بنا سکتا ہے، وہ کئی طریقے اختیار کر سکتا ہے۔ اس کو اللہ نے عقل کا نور عطا فرمایا، نار نفس لگایا، اور پھر کیا جیڑی سینہ اس کے اندر پاور ہو گئی ہیں دو، ایک قوت خیر جس کا منبع عقل، ایک قوت شر جس کا منبع ہے نفس امارہ۔ دو قوتاں نو طاقت دینے والی دو قوتاں، ایک قوت خیر، ایک قوت شر۔ قوت
شر دا مرکز ہے شیطان اور قوت خیر دے مراکز نے 124,000 بھئی توجہ ہے قوت شر دا مرکز ہے شیطان جدا حضرت آدم تو لے کے قیامت کا کم ہے کہ نفس امارا نو بندے دے نو سپورٹ کرنا اور بندے نے راہ حق تو ہٹانا اور انبیاء اولیاء صلحا دا کم ہے کہ بھٹکیا ہویا نو عقل دے چانن نال راہ حق تے لیا بھئی توجہ ہے جناب انسان نو اللہ نے مجبور نہیں کیتا انسان نو اللہ نے مجبور نہیں کیتا اون دس اے راہ برے اے راہ چنگئی ہن مرضی دی تیری اے کہ تو کیڑے راہ تے ٹرنا اے حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم عام سرکار نے کسے پوچھا کہ انسان مجبور ہے لکھے ہوئے دا یا مختار ہے انسان مجبور لکھے تھے یا مختار ہے تو آپ نے فرمایا ایک پیر چوک انہیں چوک لیا آپ فرما دے دوجا بھی اٹھا انہیں کہے اے نہیں چوک سکتا فرمایا بس انہی کوئی مجبور ہے تھے انہا کوئی مختار ہے انہا کوئی انسان مجبور ہے انہا کوئی کوئی اختیار ہے بعد اختیارات ہوتے حدود چنے مسئلہ بات آ رہی ہے نہیں چھے میں لیوڑا چاہ جائے انسان مجبور بھی ہے تو مختار بھی ہے لیکن سوال پھر اٹھے ہے کہ کیا جو خالق نے تقدیر لکھی ہے وہ سانو مجبور کر دیئے کیسے انہیں کریے جواب تقدیر نہ ہے علم الہی دا توجہ کر لو اور یہ بڑا باریک مسئلہ ہے تقدیر نام ہے علم الہی دا تو کیا کسے واقعے دا علم ہونا اے دوجے نے مجبور کرنا ہے فارغ ایگزامپل میں مثال دے کے سمجھانا ایک بندہ ہے وہ تیزاب پین لگ گئے اے تیزاب میں کہہ دینا کہ اے تیزاب پی رہے مرے گا تو کیا میں اس کو مارے میں نتیجہ اس کیتا ہے کہ ایس کم دا انجام ہے ہونا ہے میرا علم ہے میرا علم مجبور نہیں کرتا پیان میں تو ضرور پی دوسرا نمبر اس مسئلے کو مزید سادہ کرنا سے اللہ تعالیٰ کی تقدیر دیا دو قسمان تقدیر الہی دیا دو قسمان ایک تقدیر ہوئے جنہی لو محفوظ نے لکھی ہوئی ہے ایک تقدیر ہوئے جنہی صرف اللہ دے علمی جو اللہ دے علمی وہ نہیں بدل دی جنہی لو محفوظ نے لکھی ہے اپنے اچھے عملہ نہ بندہ بدل بھی سکتا ہے کسے درویش دی دعا ہوئے دیتا میں بدل جائے کسے پیارے دی دعا ہوئے تے وہ تھے لکھی ہوئی بھی بدل سکتی ہے شرط یہ ہے کہ دعا کرنا لے دی پابا توجہ ہے جناب اس سے تناظر اقبال فرمان کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ لوہ قلم کی مراد کاپی پینسل نہیں کاپی پینسل مراد نہیں لوہ محفوظ تو مراد وہ لوہ محفوظ ہے جتھے تقدیر لکھی ہوئی ہے کہ ہے تے اللہ دی لیکن جے نبیدہ غلام بڑھ گئے تھے تختی بھی تیری ہے قلم بھی تیری ہے مٹا بھی سکنا ہے تو نبی لکھوا بھی سکنا ہے بات بھی سمجھ آئی آپ لکھا ہویا مجبور نہیں کرتا بندیاں ذہن کے اندر ایک کنسپٹ ہے کیا کہ جو انسان دی عمر ہے وہ بدی گھٹتی نہیں کہ ٹھیک ہے یہ بات ٹھیک ہے علم الہی دے اندر جو علم ہے وہ نہیں بدل سکتا کہ بندے دی عمر بد گھٹ گئی کیوں اللہ فرما دے ما کان لنفس انت موت الا باذن اللہ کتابا موجلا جو اللہ تعالیٰ پاک دے علم ہے اللہ جب تک نہ چاہے بندہ نہیں مر سکتا بندہ دوائیاں بڑیاں بڑھ گئی ہیں ڈاکٹر بڑے آگئے ہیں ہسپیٹل بڑے بڑھ گئے ہیں بھائیہ کیا بندے مرنے بند ہو گئے
ਉਹ ਇੰਨੀ ਤਰੱਕੀ ਜੋ ਸਾਇੰਸ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਮੈਡੀਕਲ ਸਾਇੰਸ ਨੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲ ਨਵੇਂ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਗੁਰਦੇ ਨਵੇਂ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿਆ ਫਿਰ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਔਸਤ ਉਮਰ ਕੋਈ ਅੱਗੇ ਨਾਲੋਂ ਮਰਨਾ ਘੱਟ ਗਿਆ ਨਾ ਬੰਦਾ ਮਰ ਰਿਹਾ ਬੜਾ ਧੜ ਮਾਰ ਰਿਹਾ ਧੜ ਮਾਰ ਧੜ ਮਾਰ ਧੜ ਮਾਰ ਇਹ ਫਿਰ ਵੀ ਮਰਨਾ ਹੈ ਕਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਸਾਇੰਸ ਤਰੱਕੀ ਕਰ ਜਾਏ ਬੰਦੇ ਫਿਰ ਵੀ ਮਰਨਾ ਹੈ ਮਰਨਾ ਹੈ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕਿਆ ਕੋਈ ਐਸਾ ਅਮਲ ਵੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਉਮਰ ਲਿਖੀ ਹੋਵੇ 50 ਸਾਲ ਤੇ ਰੱਬ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ 50 ਤੋਂ 55 ਕਰ ਦੇਵੇ ਕਿਆ ਐਸਾ ਅਮਲ ਹੈ ਜਵਾਬ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਦੇ ਨੇ ਲਾ ਯਜ਼ੀਦ ਫਿਲ ਉਮਰ ਇਲਲ ਬਿਰ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਉਮਰ ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਲੇਕਿਨ ਨੇਕੀ ਐਸਾ ਅਮਲ ਹੈ ਜੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰ ਲਈਏ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇਮਤ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਉਮਰ ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਫਰਮਾ ਛੱਡਦੇ ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਉਮਰ ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਜਿਵੇਂ ਨੇਕੀ ਉਮਰ ਨੂੰ ਵਧਾ ਛੱਡਦੀ ਏ ਐਵੇਂ ਬਦੀ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੂੰ ਉਮਰ ਨੂੰ ਘਟਾ ਛੱਡਦੀ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਅਗਰ ਚਾਹਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਲਾ ਦੀਆਂ ਨੇਮਤਾਂ ਤੋਂ ਲੁਤਫ ਅੰਦੋਜ਼ ਹੋਈਏ ਤੇ ਨੇਕੀ ਦਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕਰੋ ਫਾਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਦੇਣਾ ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਹਜ਼ਰਤ ਐਸ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਬੜੇ ਤੰਗ ਆ ਸੀ ਕੋਈ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰਦਾ ਸੀ ਧੋਬੀ ਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਤੇ ਇਸ ਬੜਾ ਤੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਬਦਦੁਆ ਕਰੋ ਕਿ ਇਹ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਏ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਸਾਡੀ ਨਿਜਾਤ ਹੋ ਜਾਏ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਬੂਬ ਪਿਆਰੇ ਦੱਸ ਦਿਓ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਕੱਪੜੇ ਧੋਣ ਜਾਏਗਾ ਤੋ ਇਸ ਦੀ ਮੌਤ ਵਾਕੇ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਬੰਦਾ ਚਲਾ ਗਿਆ ਸ਼ਾਮ ਹੋਈ ਉਹ ਕੱਪੜੇ ਧੋ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆ ਗਿਆ ਇਹ ਬੰਦਾ ਤੇ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੀ ਤੇ ਇਹ ਫਿਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਿਵੇਂ ਆ ਗਿਆ ਨਬੀ ਦੀ ਦੁਆ ਫਿਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਵਾਪਸ ਆ ਗਿਆ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹ ਬੰਦਾ ਕਿਉਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਵਾਪਸ ਆਇਆ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਸੋਹਣਿਆ ਗੱਡੀ ਖੋਲੋ ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੱਪੜੇ ਵਾਲੀ ਗੱਡੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਖੋਲੋ ਗੱਡੀ ਖੋਲੀ ਗਈ ਤੇ ਵੀ ਸੱਪ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸੱਪ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਰੋਟੀ ਬੱਜੀ ਮੇਰਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇੰਜ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਦਕਾ ਸਿੱਧਾ ਬਲਾ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਰੱਬ ਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤਕਦੀਰ ਬਦਲ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤਵਜੋ ਐਸ ਯਾਨੀ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰ ਲਓ ਖਾਲਕ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਤਕਦੀਰ ਵੀ ਬਦਲ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਜ਼ਹੀਰੁਦੀਨ ਬਾਬਰ ਨੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਨਾ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ ਜਿਸ ਨੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਕਾਇਦਾ ਸਲਤਨਤ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ ਮੁਗਲੀਆ ਸਲਤਨਤ ਜ਼ਹੀਰੁਦੀਨ ਬਾਬਰ ਜਦੋਂ ਆਇਆ ਤੇ ਇੱਕ ਨਜੂਮੀ ਨੇ ਉਹਦਾ ਹੱਥ ਵੇਖਿਆ ਉਸਨੇ ਕਿਹਾ ਤੇਰੇ ਹੱਥ 'ਚ ਲਕੀਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਫਾਤਿਹ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਲਕੀਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਉਸ ਅਖਿਆ ਉਹ ਜੀ ਕਿੱਥੇ ਉਸ ਅਖਿਆ ਇੱਥੇ ਹੋਣੀ ਉਸ ਖੰਜਰ ਕੱਢਿਆ ਲੇਕਿਨ ਇਕਬਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੂਮਨ ਆਪ ਤਕਦੀਰ ਇਲਾਹੀ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਬੰਦਾ ਤਾਬੇ ਤਕਦੀਰ ਇਲਾਹੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮੂਮਨ ਆਪ ਤਕਦੀਰ ਇਲਾਹੀ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਇਸ ਮਕਾਮ ਤੇ ਫਾਇਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਮਨ ਜੋ ਖਾਲਕ ਦੇ ਇਲਮ ਵਿੱਚ ਤਕਦੀਰ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਬਦਲ ਸਕਦੀ ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਲੋਹੇ ਮਹਫੂਜ਼ ਤੇ ਹੈ ਉਹ ਤਕਦੀਰ ਬਦਲਦੀ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਦਾ ਬਦਲ ਜਾਣਾ ਵੀ ਖਾਲਕ ਦੇ ਇਲਮ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਲਿਖੀ ਪਈ ਹੈ ਪਰ ਇਸ ਬਦਲ ਜਾਣਾ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਤਕਦੀਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਜਬੂਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਲਿਖੀ ਹੈ ਉਹ ਇਲਮੇ ਇਲਾਹੀ ਹੈ ਇਲਮੇ ਇਲਾਹੀ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਮਜਬੂਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਬੇਨਮਾਜ਼ੀ ਬਣ ਜਾ ਤੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਦੇ ਹਰ ਕਾਤਲ ਇਹ ਕਹੇਗਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਹੈ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿਸੇ ਮੈਂ ਕਤਲ ਕਰਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫੀ ਦੇ ਇਹ ਕਨਸੈਪਟ ਗਲਤ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਲਿਖਿਆ ਇਨਸਾਨੋਂ ਦੇ ਤਾਬੇ ਹੈ ਇਨਸਾਨ ਉਸ ਦੇ ਤਾਬੇ ਨਹੀਂ ਇਨਸਾਨ ਮੁਖਤਾਰ ਹੈ
اچھے اور برے دی پہچان کرے اللہ دے محبوباں کول بیٹھ کے اپنے راستے دا تعین کرے انسان نام مختار تے نا مجبور صراط مستقیم دے درمیان بات نو سمجھ لو بالکل آخر تے گل آ گئی انسان نا کلی مختار مثلا اللہ فرماتا ہے یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان اے انسان اگر تیرا ارادہ ہوئے کہ تو زمین و آسمان دے کنارے تو نکل جائے نہیں نکل سکتا کون چیلنج ہے جنوں تو انسانوں لا تنفذوا تسی نہیں مار جا سکتے ایک حد ہو گئی حد ہو گئی اے انسان اگر تیرا دل ہوے کہ تو انسان بنا لے ممکن نہیں مچھر دا ایک پر نہیں بنا سکتا تو مجبور ہے انسان خدا نال مقابلہ نہیں تیرا تیری ایک حد ہے اس حد دے اندر جو کھیل کھیل نہیں کھیل اللہ تیرے اوپر نگران بنائے اللہ تیرا حساب کرے گا خالق تیرو چیک کرے گا کہ تو کیسا کم کر رہے ہیں ان اللہ کان علیکم رقیبا اللہ تواڈے اوپر نظر رکھے خالق نگران ہے تواڈے ہر کم دا کہ تسی کیسا کم کر رہے ہو اگر بنیاد تقدیر مجبور کر دیے تے یوم حساب دا کی مطلب ہے اگر لکھیا ہویا سن مجبور کر دیندا کہ میرے مقدرہ چ یہ سی بندے اج ساڈے مقدرہ چ یہ سی تے پھر چپ کر کے بیٹھ جا تیرے لوٹ نہیں ملے گی چپ کر کے بیٹھ جا تیرے مقدرے چ ایسا نہیں دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر اقبال فرماتے ہیں نئے زمانے نئی صبح و شام پیدا کر کچھ کر کے بھی وکھا بندیا اپنی جان دا نظرانہ پیش کر کے وکھا بندیا انسان اپنے خالق دے تحریر دا محتاج اور مجبور نہیں یہ بات میں بار بار اس کو دہرا رہا ہوں کہ کچھ بندے بہانہ کر لیں دے نہیں جی ساڈا تو قصور ہے تقدیر ہی انجلی سی سوال ہے کیا تقدیر سن مجبور کر دیتا ہے کیسی گناہ کریے کیا تقدیر مجبور کیتا ہے کیسی ایسے آپ آل سر انجام دے دیئے جنہیں شریعت اسلامیہ نے خلاف جواب نہیں تقدیر دا لکھیا سانو مجبور نہیں کرتا تقدیر علم الہی ہے اللہ نو کسے شاید علم ہونا ساتھ مجبور کرتا ہوئے تے عذاب دا ماں نہیں کوئی رہ جاؤ لہذا تقدیر نام ہے علم الہی دا جڑی بدل بھی سکتی ہے تواڈے اچھے اور برے اعمال نال تقدیر بدل سکتی ہے ایک کانسیپٹ نہ ذہن وچ رکھ لو کہ تقدیر جو لکھیا ہو بدل سکتا ہی نہیں نہیں تسی اپنی تقدیر خود لکھوا سکتے محمد کریم سرکار دی وفا کرو گے تے تقدیر بدل جائے گی ایٹ دا اینڈ گل آ گئی جتھے گل لیونی سی اوتھے آ رہی ذرا تھوڑا جا اور ہمت کرو میرے نال چلو انسان مجبور ہے یا مختار ہے بھائی مسئلہ سمجھ لو جنہ بے وقوف بندیاں نے سمجھیا کہ انسان مختار ہے انہاں اے نعرہ ماریا ہے کہ میرا جسم میری سمجھ آئیے کوئی نہ گل اسلام آباد کے گلبرگ کی سڑکاں تے کچھ انٹی نما عورتاں نے کھڑے ہو کے یہ نعرہ لگایا ہے میرا جسم میری مرضی ایک قانون خدا بندی تو بغاوت کا نام ہے اس سے پیچھے پوری سوچ اور پوری فکر ہے یہ صرف ایک نعرہ نہیں ہے یہ پیچھے پوری تہذیب یورپ ہے میرے بچے سمجھ رہے ہیں میرا جسم میری مرضی یہ پیچھے پوری تہذیب یورپ ہے تہذیب افرنگ ہے یہ پیچھے پوری یہود اور نصارہ دی سوچ ہے کہ میرا جسم میری مرضی یہ مقابلے محمد عربی دی تہذیب سرکار دی ثقافت کا 1400 سال کا تسلسل ہے جڑا بندہ ہے مومن میں درس دیتا ہے میرا جسم کی مرضی میرے رب دی توجہ ہے حضرات کے کوئی نہ توجہ حضرات عورتوں نے
لڑکیاں نے جلوس کڈیا اور جلوس انہوں نے 15-20 کڑیاں سن تو انہوں نے بینر اٹھایا ہے میرا جسم میری مرضی اس نے انہوں نے بینر اٹھایا سارا اور پنجاب بھجیاں پھر سن سڑکاں دے کوڑو کو منڈا لگیا اس فوٹو کھینچیا منڈے نے فوٹو کھینچیا کڑیاں وہ رنج ہوئی نے تو ساڈا فوٹو کیوں کھینچیا میں کہ جی پورا بندے کا پتر ہوں تو کھلو گیا کھڑا آس کی میں تھوڑا جسم سے تھوڑی مرضی ہے میرا کیمرہ تو میری مرضی ہے نہیں سمجھ آئی گل خدا کوڑنا سی نے اللہ بچی سب تو اڈا تے مرضی تو اڈی ہے تے کیمرہ بھی میرا ہے تے مرضی بھی میری ہے تے حیران گل کی ہوندی ہے بھائی حیرانی میں اس گل کی ہوندی ہے بدریا چ میں بڑی جانی ہاں تے کڑیاں تو مینوں تکلیف ہوندی جس بی بی گھروں چادر لا جھڑی ہے پینٹ پا لئی ہے سائیکل تے بیٹھ کے چوک جا کے کھلو گئی ہے تے لوگاں دا وتے نظارہ دیندی ہے اونوں کیمرے دا کیڑا بھا ہے جی سمجھ آئی کوئی نہ بھائی اے دے پیچھے اس جملے دے پیچھے پوری تعلیم یورپ یورپین فکر مکمل طور پہ اس جملے دے پیچھے موجود ہے بس پشت پورا یورپ کھلوتا ہے اور ایک سوچ پوری میرا جسم سے میری مرضی انسان نو آزاد کیتا جائے عورتاں نو آزاد کیتا جائے اے آزادی دے نام تے بے حیائی فروغ دینا چاہ رہا الحیاذ باللہ تعالی اس پوری سوچ دے مقابلے اسلامی سوچ اسلامی تہذیب اسلامی ثقافت اسلامی کلچر ہے اتنے انگریزی ثقافت ہے انگریزی تہذیب ہے انگریزی کلچر ہے فرق کیا ہے انگریزی تہذیب اور کلچر کا مطلب ہے میرا جسم میری مرضی محمد کریم سرکار دے امتیاں دا کلچر ہے میرا جسم میرے رب دی مرضی اگر ناراض نہ ہو تے گل میں تے کردا رہنا ہوں دوبارہ کر دینا جیڑا بندہ حجام کول بہ کے تے اوناں دا نا میرے رکھ لیے جو ہے حضرات سمجھ نے محترم گل تے نا بھائی ساڈا جسم ساڈی مرضی دے تابع ہے تو میں سراندا بھائی کوئی سیاڑا بندہ ہے اکھے میری اکھاں نے دو تے دوویں اگے لگیاں نے ایک بیک تے لگنی چاہیے میں پچھو بھی ویندا رہا تے اگوں ویندا رہا ایک اکھ میری بیک سائیڈ تے لا دے اے جو سکدا ہے اے دا مطلب مرضی ساڈی نہیں کمڑے ہی نے جڑے آ میرا جسم تے میری مرضی جسم میرا ضرور ہے مجازی طور تے حقیقی مالک نہیں سمجھ دی اللہ ہی ہے تے مرضی بھی میرے رب دی چل رہی ہے بندے دی کوئی مرضی نہیں جڑا بندہ ہے مومن ہے او دی مرضی تے اپنے رب دی مرضی دے تابع ہو او دی مرضی محمد مصطفی کریم دے لائے ہوئے قانون دے تابع ہو دی میرے نبی نے فرمایا لا یؤمن احد کو حتا اکون ہوا تک لما جے تبی اور نہیں جو کوئی بندہ اونی دیر تک مومن نہیں ہوندا جنی دیر تک اپنی خواہشاں نو میرے نظام دے تابع نہ کر دے عجیب ہے اج دا تہذیب افرنگ دا یورپ زدہ نوجوان کہندا ہے کہ ساڈا جسم تے ساڈی مرضی نہ پا دسدا ہے نہ ماں دسیا ہے نہ کسی اور دسیا ہے کہ پتر مسلمان دا کیتا نہیں ہوندا مسلمان دا کیتا ہوندا ہے میرا جسم تے رب دی مرضی اے میں صرف گل نہیں پڑھائی میرے گل دے تائی دے چلا دا قران موجود ہے اور نبی سونے دا سونا فرمان موجود ہے میرے اللہ دا قران فرمانا میرے نبی سارے لوگ فرما لو اللہ فرمان ہے مومن دا ایمان تے کی دے واو فقد امری الا اللہ
چادر لائیے اس آخیا میرا جسم تے میری مردی جن اوڑ لئیے انہیں آخیا سر میرا پروردی مدینے آیا رمضان کا مہینہ 12 بجے بندے پیاس لگی ہے فریج کھولیا اندر پیپسی پی ہے 7 اپ پی ہے روح کا پیٹ ٹھنڈا پانی موجود ہے پیندا کمرہ انتظار کر جسم میرا پروردی میرے مالا نہیں چاہتی بندہ مومن دا کیتا سماعت فرما لو بندہ مومن دا کیتا دے میرے سونیا من مونیا میرا تن بدل تیری واسطے میرے سونیا سر تو لے کے پارا مدینے والی سرکار دے غلاما جی سائیں دی مرضی اے اوے ساڈی مرضی اے جویں سونے دی مرضی اے ساڈی اوہی مرضی اے کیونکہ مرنا ہے نا جے تو قبر جانا ہے تے سائیاں ویکھنا تے ہے بس وجود تے مرضی کی بھی چلدی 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 یاد کر لو جملہ جس وجود تے مرضی سرکار دی چلدی نہیں جاندی او دا وجود جہنم وچ نہیں جا سکدا کی گارنٹی جس وجود تے مرضی حضور دی چلے گی او دوزخ وچ نہیں جائے گا گارنٹی گارنٹی لکھ لو یوم قیامت تک میں اس جملے کا ذمہ دار ہوں جس وجود کے مرضی حضور بھی چلے جہنم نہیں جائے گا اللہ کرے دوجے بھی بچ جانا وہ نہ کیڑا میرے حصے دی جنت دے جانا میں تے کوئی اس گل دی پرابلم نہیں پر تو سارے ٹر جاؤ اللہ کرے ٹر جاؤ کیتے تو چنگے آ اور انشاءاللہ تسا ٹر جانا ہے اے بھی مینوں کنفرم ہے میرا عقیدہ تے میرا ایمان دستا ہے جڑا نبی دا غلام ہویا تھوڑی والی سزا لے کے بھی اس ٹر جنت وچ ہی جانا اے سائیں کرم چکرے تے پتہ نہیں بغیر سزا تو لے جوے بھائی اے تے مرضی ہے سائیاں دی او چل جویں دے وی ہے نے ہے نے تے ساڈی او آ جاؤ چلیے میں حضور جو ایڈا پیار کر دیا تو امتی کیوں نہیں نماز پڑھتا اصل اچ میں روزے دسا جس ویلے آواز آندی نا حی علی السلام تے جڑا مڑ بھی کم کرتا ہے وہ آندا ہے میرا جسم ہے تے میری مرضی تے جے تو حی علی السلام ہوے تو کم تے چھٹے تے مسجد ال ٹر پے آندا جسم تے میرا یہ بول مرضی میرے رب دی جو نہیں کو جے اینا کو تے علی اے تے یار اسی اعلان کر دیو اج جو پہلے وچ آ کر لو دین بڑا لو میرے سونیا من مونیا میرا تن بدل تیری واسطے میری سونیا اللہ میں پہنچا سکیا اللہ میں سلامت بنائے ساری